जब तक हम अल्लाह के रास्ते पर साबित कदमी से चलते रहेंगे तब तक कोई भी हमें झुकाने की हिम्मत नहीं कर सकेगा। हम या तो गाजी बनेंगे या हम शहीद होंगे, मगर हमारी तलवारों की झनकारें हजारों साल तक सुनाई देंगी। हक के रास्ते में अगर सारी कायनात भी तुम्हारे खिलाफ हो तो भी तुम ये यकीन रखो कि अल्लाह तुम्हारे साथ है। हम खयानत और धोखाधड़ी से कोई कामयाबी हासिल करने की बजाय मौत को तरजीह देते हैं। जिसका कोई ख्वाब नहीं उसका कोई मुस्तकबिल नहीं। हमारे इस्लाफ की दास्तानें बच्चों को सुलाने के लिए नहीं बल्कि मर्दों को जगाने के लिए सुनाई जाती हैं। अगर आज हम डर के मारे बुज़दिली की चूड़ियां पहन लें तो हमारी नस्लें जालिमों से कांपेंगी। जदोजहद हमारी है और फतह अल्लाह की। अगर आपका दिल खालिस और पकीज़ा है तो दुनिया की कोई शैतानी कुव्वत आपका मुहासरा नहीं कर सकती। हक की राह पर चलने वालों को मेरा रब कभी तन्हा नहीं छोड़ेगा। मुझे मौत का डर नहीं, लेकिन वो आखिरी सांस मेरे लिए हराम होगी जिससे पहले मैं हथियार डाल दूं। पूरी दुनिया भी अगर हमारे खिलाफ हो जाए तो ये नहीं हो सकता कि हम किसी जालिम का साथ दे दें। अगर हम जालिम की हमायत पर आमादा हों तो हमारा ज़मीर कहाँ होगा, हमारी रवायतों का क्या बनेगा। तमाम जहान भी अगर जालिम हो जाए तो भी हम जालिम से डरने वाले नहीं। शिकार जंगजुओं को जिंदा रखने का बहाना होता है। मुसलमान एक बार आपस में दस्तगिरबां हो जाएं तो हमारा काम खुद ब खुद आसान हो जाएगा। शिफा तो सिर्फ तकदीर इलाही है। जख्मों का इलाज शुरू में ही कर लेना चाहिए वरना नासूर बन जाते हैं। कमजोरी दिखाओगे तो गीदड़ भी शेर बन जाते हैं। आग बहुत खतरनाक है, मगर एक आग कोयला बनाती है जबकि एक आग कुंदन बना देती है। ये होना अल्लाह की तरफ से लिखा होता है। तख्त और इक्तदार की आग से रूह जलस जाती है। ना अपने मुकाम से गिरना, ना बसात से बढ़कर कोई अहद अपनी जान पर लेना। तलवार उसी के हाथ में सजती है जिसे चलानी आती हो। जहां इंसान जाता है वहां उसका रिज़्क पहले पहुंच चुका होता है। अल्लाह हमारी मदद करने वाला है। मायूसी ना फैलाओ, मायूसी कुफर है। अपना सर कभी किसी के सामने ना झुकाओ। शेर जाल में फंस जाए तो गीदड़ भी उस पर गराने लगते हैं। जालिम पर रहम, मजलूम पर जुल्म है। फतह की इब्तिदा उस सोच से नहीं होती कि दुश्मन को शिकस्त कैसे देनी है, बल्कि फतह की इब्तिदा ये सोचने से होती है कि दुश्मन को दफन कहां करना है। मेरा तलवार चलाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के इंसाफ को कायम करना है। बाज़ औक़ात शर असल में खैर और खैर असल में शर होता है। अगर हम अपने मजलूम भाइयों का दर्द महसूस करने से आरी हो जाएं, ना तहजीब का पास करें ना दीन का, तो जालिम एक दिन हमें रौंद जाएंगे। पूरी मुस्लिम उम्मा का दर्द हमारा दर्द है। मुझे मौत का डर नहीं, अगर मैं अपनी आखिरी सांस लेने से पहले हथियार डाल दूं, वो सांस मेरे लिए हराम है। मेरी हर जंग मेरे लिए शादी की तरह है। मैं लड़ता रहूंगा जब तक मेरी तकदीर का फैसला नहीं हो जाता और मेरा आखिरी वक्त नहीं आ जाता। दुश्मन कई बेस बदल कर वार करता है। मुसलमान के दो ही शौक होते हैं, जब अजान हो जाए तो मस्जिद की तरफ दौड़ना और जब जंग का ऐलान हो जाए तो मैदान जिहाद की तरफ दौड़ना। किसी जंगजू की बीवी होना आसान काम नहीं है। इत्तेहादी आग पर पानी डालता है, तेल नहीं। हमारा सफर इश्क का सफर है। इस रास्ते में हम सिर्फ अल्लाह के गुलाम हैं, इसके अलावा हम पर सब हराम है। मेरे अल्लाह, मुझे ख्वाहिशात के साथ अकेला मत छोड़ना। अपने नेक बंदों के साथ मेरा रास्ता हमवार रखना, मेरे ऊपर रहम करना। जालिमों और जुल्म के खिलाफ इंसाफ के साथ खड़ा होना आगोज के अबाव जदाद का फर्ज रहेगा जब तक ये दुनिया कायम है। अपना राज अपने सीने में रखने वाला खुद भी चैन से रहता है, उसका राज भी महफूज रहता है। राज खुद अपने राजदार की हिफाजत करता है। जुल्फकार से अच्छी ना कोई तलवार है और ना अली से बढ़कर कोई बहादुर। हमने ना इजाजत दी थी और ना कभी देंगे कि बुत परस्त काफर हमारी नस्ल, हमारी जमीनों और हमारी तर्ज जिंदगी पर नजर रखें। बुज़दिल की तलवार से बहादुर की वज़ाहत ज्यादा हैबतनाक होती है। शिकार जंगजू को जिंदा रखने का बहाना होता है।
جن مظلوموں کے ساتھ کوئی نہیں ہوتا ان کے ساتھ اللہ ہوتا ہے۔ ہم ان آباء و اجداد کی اولاد ہیں جو پہاڑوں کو بھی پگھلا دیں، ہمارے سامنے کوئی قوت کھڑی نہیں ہو سکتی۔ حق آ جائے تو باطل فنا ہو جاتا ہے۔ کوئی نمرود کسی ابراہیم کو آگ میں نہیں جلا سکتا، کوئی کنواں کسی یوسف کو غرق نہیں کر سکتا، فرعون وقت کسی موسیٰ پر غالب نہیں آ سکتا۔ اگر ہم سمندر بن جائیں تو تمام دریا ہماری طرف بہیں گے۔ جو کوئی بھی امن چاہتا ہے وہ اپنی روح اور عزت کو کھو دیتا ہے۔ امن بزدلوں کے لیے ہوتا ہے، امن کمزور کو دھوکہ دینے کے لیے ایک کھیل ہے۔ کمزوری دکھاؤ گے تو گیدڑ بھی شیر بن جاتے ہیں۔ اللہ کا حساب کتاب سب کے لیے یکساں ہے۔ میں اس ہوا اور زمین کو گواہ بنا کر کہتا ہوں، ہم اس نظام جس نے انسان کو جنگلی جانور بنا دیا ہے شکست دیں گے۔ جب آپ اپنی دولت دوسروں پر خرچ کریں گے تو یہ زیادہ بھی ہوگی اور اس میں برکت بھی ہوگی۔ اللہ کو یاد رکھتے ہیں تو ہر راہ کھلی ہے، ہر مشکل آسان ہے۔ اگر اللہ کو یاد نہیں رکھتے تو ہر راہ شیطان کی راہ ہے۔ سب سے افضل دین اسلام ہے۔ ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کے مطابق حکومت قائم کر سکتے ہیں۔ جہاں انصاف نہ ہو وہاں امن نہیں ہوتا۔ اگر آپ ظالم کی مخالفت نہیں کرتے تو ایک دن آپ خود بھی ظالم کے سامنے جھک جائیں گے۔ اگر ہمیں رہنے کی جگہ میسر آ جائے تو ہم ان سرزمینوں کو حلال کمائی کا مرکز بنا دیں گے، پھر ہمارے پاس دنیا کے بہترین کاریگر، تاجر اور شاعر ہوں گے۔ عقاب کو جو تیر لگتا ہے وہ اس کے اپنے ہی پیروں سے بنتا ہے۔ یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم ان شیطانوں سے نہ ڈریں جو ہماری ریاست میں پناہ گزین ہیں، بلکہ ان کے خلاف کھڑا ہونا چاہیے۔ اللہ ہم سے مخاطب ہوتا ہے، اس نے ہمارے لیے قرآن پاک نازل کیا، اب اگر میں اسے نہیں پڑھتا تو کیا یہ ناشکری نہیں ہوگی؟ تخت اور اقتدار کی آگ سے رخ جلس جاتی ہے۔ ہم نیک کام کرتے رہے، ہم اللہ سے ڈرتے رہے، ہم اللہ کی مرضی کے خلاف نہیں گئے۔ یقیناً جو ہم کرتے ہیں اللہ بہتر طور پر جانتا ہے۔ جو لوگ علم حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے خوشی کم اور جدوجہد زیادہ ہے۔ سچ برداشت کرنا مشکل ہوتا ہے، جنہیں اس سچ کی تلاش ہوتی ہے ان کی جلد زرد ہو جاتی ہے۔ جب آپ کی جان کو خطرہ ہو تو صدقہ دے کر جان بچائیں، مگر جب دین کو خطرہ ہو تو جان دے کر دین بچائیں۔ ظالم پر رحم، مظلوم پر ظلم ہے۔ میں تب تک آرام سے نہیں بیٹھوں گا جب تک ظالم مظلوم کے آگے گھٹنے نہیں ٹیکے گا۔ بہتری تو بس اللہ کی طرف سے ہی ہوتی ہے، مہربانی بس اللہ کی ہے۔ اگر تم شیر بن کر اسلام کے حق میں بول نہیں سکتے تو مرب کا کتا بن کر بھونکنے کی اجازت بھی نہیں۔ جس کا کوئی خواب نہیں اس کا کوئی مستقبل نہیں۔ اگر اصول پر ہو تو ڈٹ جاؤ، اگر انا پر ہو تو پیچھے ہٹ جاؤ۔ ہماری طرف جو ہاتھ بڑھتا ہے ہم اسے واپس نہیں کرتے۔ دوستی کا ہو تھام لیتے ہیں، دشمنی کا ہو تو توڑ دیتے ہیں۔ خون بہادروں کو قوت بخشتا ہے، اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقے میں نہ پڑو۔ جب مسلمان اس آیت کی پیروی نہیں کرتے تو بکھر جاتے ہیں۔ جنگ کے میدان میں تمہارا واحد انحصار تمہاری تلوار ہے۔ انصاف کے لیے لڑنا پوری دنیا کا سلطان بننے سے بہتر ہے۔ جہنم میں کوئی لکڑی یا شاخیں نہیں ہیں، وہاں ہر کوئی اپنی آگ خود ساتھ لائے گا۔ اگر تم نے اپنے دشمن کو اپنا وطن ہی نہیں بلکہ ایک پتھر کا ٹکڑا بھی رکھنے دیا تو مصائب ہم پر آ پڑیں گے۔ منافق کی ہمدردی دشمن کی تلوار سے زیادہ خطرناک ہے۔ زمین کا وہ ٹکڑا جہاں ہمارا قرآن ہے وہ ہمارا گھر ہے۔ اپنوں کی طرف سے دھوکہ انسان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے۔ مجھے اپنی تربیت پر پورا بھروسہ ہے کہ میرا بیٹا کسی بھی مظلوم پر ذاتی برداشت نہیں کرے گا۔ ہم ایمان کی طاقت سے ظالم کا مقابلہ کریں گے۔ اگر ہم ظالم کو نہیں روک سکتے تو ہمیں اپنے آپ کو سپاہی نہیں کہنا چاہیے۔ مسلمان اللہ کے علاوہ کسی سے بھی رحم کی بھیک نہیں مانگتا،
چاہے وہ موت کے دہانے پر ہی کیوں نہ ہو۔ جب وہ پوچھتے ہیں کہ تمہارا وطن کون سا ہے تو میرا جواب ہوتا ہے وہ جگہ جہاں ہمارے آباء و اجداد کی قبریں ہیں۔ مسلمانوں، تمہاری تاریخ شیروں سے بھری پڑی ہے، اپنی تاریخ پر ایک نظر ڈالو۔ انصاف کے لیے اکیلے لڑنا پوری دنیا کا سلطان بننے سے بہتر ہے۔ ہمارا ایمان، ہمارا دین خطرے میں ہے۔ اگر دین کے خاطر ہمارے بچوں کو قربان ہونا پڑے تو ہم اپنے دین کی خاطر بچے بھی قربان کر دیں گے۔ اپنے دوست کا کہا گیا جملہ دشمن کی تلوار سے زیادہ گھائل کرتا ہے۔ ہمیں اللہ کے نام کو پوری دنیا میں پھیلانے کا حق ادا کرنا ہے۔ ذکر اگر اللہ کا ہو تو لوہا بھی موم بن جاتا ہے۔ ہمارے دشمن کی قوت ہی ہمارے بہادر ہونے کی نشانی ہے۔ اگر اللہ تمہارے ساتھ ہے تو پھر اس بات کی کوئی پرواہ نہیں کہ کون تمہارے خلاف ہے۔ مایوسی ہمارے لیے حرام ہے، ہمیں اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونے کا حکم دیا گیا ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ مزید موٹیویشنل ویڈیوز کے لیے اس چینل کا ایک بار وزٹ کریں۔ اللہ حافظ۔